बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। नाज़रीन, आदिल राजा के हवाले से बड़ी अहम खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं सोशल मीडिया पर प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हर तरफ शोर है उनकी गिरफ़्तारी के हवाले से। उसके अलावा कुछ ऐसे हमारे जर्नलिस्ट हैं जो हमारे अहम सहाफ़ी हैं पाकिस्तान में, उनका एक बड़ा नाम है, उनके ख़िलाफ़ भी घेरा तंग किया जा रहा है और मुख्तलिफ़ किस्म के मुकदमात उन पर दर्ज किए जा रहे हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है वो बड़ी एक बेचैनी की कैफियत है। हुकूमत अपना अगला एजेंडा जो वो इम्प्लीमेंट करना चाहती है, वो उनका एजेंडा क्या है और ये सारी गिरफ्तारियाँ और ये खदशात हैं वो किस लिए हो रही हैं, आज इस पर बात होगी। सबसे पहले इब्तिदा करते हैं मेजर आदिल राजा साहब से, जो कि रिटायर्ड हैं और आजकल वो लंदन में मुकीम है। हाज़रीन, मेजर आदिल राजा साहब जो है उन्होंने पाक फ़ौज में बड़े अरसे तक सर्व किया है और वो ISI में एक अहम ओहदे पर रहे हैं। और कुछ अर्सा पहले जब उनके घर पर छापे मारे गए तो वो पाकिस्तान से फ़रार होकर लंदन चले गए। उस पर उनकी एक पूरी वीडियो पड़ी हुई है कि वो कैसे उन्होंने अपना घर छोड़ा और कैसे वो यहाँ से फ़रार हुए और लंदन चले गए और वहाँ जाकर उन्होंने फिर एक वीलॉग और यूट्यूबर बनकर वीलॉग करना शुरू कर दिए। और उनके जो वीलॉग थे वो ज़्यादातर हमारे पाकिस्तान के जो अहम इदारे हैं उन पर होते थे या उनके ख़िलाफ़ होते थे। मोस्टली जो उन्होंने चूँकि इमरान ख़ान की फ़ेवर किया करते थे, इमरान ख़ान के फ़ेवर को वो बुनियाद बनाते थे और इस बुनियाद पर ये अम्ब्रेला के नीचे वो सबसे ज़्यादा जो उनकी वीलॉग्स होते थे वो पाकिस्तान आर्मी के हवाले से ही हुआ करते थे। अब उनके बारे में मुख्तलिफ़ लोगों की मुख्तलिफ़ राय है। मतलब कुछ लोग जो थे वो उनको बड़ा पाकिस्तान का मुहब्बे वतन और लवर और पता नहीं क्या कुछ समझते थे और बनाते थे, जबकि कुछ लोग जो थे वो उनके बारे में ये भी राय दिया करते थे कि ये मुख्तलिफ़ किस्म की जो एजेंसियाँ, जो पाकिस्तान मुखालिफ एजेंसियाँ, ये उनके हाथों में खेल रहे हैं। मेरी भी आलमोस्ट उनके बारे में एक ऐसी राय थी कि उनके जितने भी व्लॉग्स जो मैंने सुने या जो मैं देख रहा था या मेरी नज़र से जो गुज़रे, वो होता तो यही था कि वो चूँकि पाकिस्तान के आजकल जो हमारी जो कौम है उनके जो जज्बात हैं वो इमरान ख़ान साहब के हवाले से बड़े सॉफ्ट हुए हैं और इन्हीं जज्बात को वो इस्तेमाल करके वो करते ये थे कि वो पाकिस्तान आर्मी बिलखुसूस और पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ़ इदारे थे उनके हवाले से वो हर्जा सराई किया करते थे और करते रहते थे। अब चूँकि वो लंदन में मुकीम थे तो वहाँ पर बैठकर उनके वो कानून और उनकी जो शरीयत है वो उनको प्रोटेक्ट करती थी, जिस वजह से उन पर हाथ डालना बड़ा मुश्किल हो चुका था। अब एक लेटेस्ट खबर ये आई है कि उन्हें लंदन में गिरफ़्तार कर लिया गया है। तो उनकी गिरफ़्तारी से क्या मामलात क्या होंगे? क्या उनकी गिरफ़्तारी वाकई उनकी गिरफ़्तारी हो गई है या ये एक रूमर चलाया गया है? अगर ये रूमर है तो इसका फ़ायदा किसको हो सकता है और ये रूमर क्यों चलाया गया? और अगर ये गिरफ़्तारी हो गई है तो इस गिरफ़्तारी के असरात क्या होंगे? सबसे पहली बात तो यह है कि आदिल राजा साहब जो थे उन्हें गिरफ़्तार इसलिए किया गया है कि 9 मई के जो वाक़यात हुए हैं, जो सानियात हुए 9 मई में पाकिस्तान के अंदर, उनके ऊपर FIR थी, उनके ऊपर पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के मुकदमात दर्ज थे और उन मुकदमात की जो शक थी वो ये थी कि उन्हें दहशतगर्दी, उन्हें हर्जा सराई और पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाने और लोगों के जज्बात जो उनको पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने के लिए वो अपनी व्लॉग करते रहे और उन्होंने लोगों को इस्तेमाल किया और पाकिस्तान की कौम के जो जज्बात हैं वो उभारे हैं मुख्तलिफ़ इदारों के ख़िलाफ़। तो जिससे दहशतगर्दी ने जन्म लिया, जिससे नफ़रत ने जन्म लिया, जिससे 9 मई की जो वाक़यात हुए उनमें लोगों में जज्बात आए और उन्होंने उनको इस्तेमाल करके पाकिस्तान के अंदर इदारों के ऊपर हमला करवाने के अंदर उनकी जो व्लॉग थे, उनकी जो गुफ्तगू थी, उसका एक बड़ा अहम रोल रहा है। तो उन पर मुकदमा यही था, दहशतगर्दी का मुकदमा था, इदारों के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाने का मुकदमा था, इदारों के ख़िलाफ़ हर्जा सराई का मुकदमा था और लोगों को इदारों पर हमला करने के लिए उकसाने का मुकदमा था उनके ख़िलाफ़। और जितनी भी आप उनकी व्लॉग देखें जो 9 मई के वाक़यात हुए, उसके बाद भी वो पाकिस्तान आर्मी के मुख्तलिफ़ जर्नैल को मुख्तलिफ़ नामों से पुकारते रहे और बड़े गलत नामों से पुकारते रहे। उसमें ISI के सरबराह के हवाले से जिस तरह की गुफ्तगू की गई और जो नाम उन्हें दिए जाते रहे, जनरल फैसल नसीर साहब के हवाले से उन्होंने इसी तरह के कुछ नाम रखे हुए थे। आपको इख्तलाफात हो सकते हैं, आपके मामलात इस तरह के हो सकते हैं अपने इदारे के साथ कि आपको बहुत सी बातों पर, आप उनकी पॉलिसीज़ पर, आपको उनकी चीज़ों पर एतराज़ हो, आपका तनकीद भी आपका हक़ है, लेकिन आप जब इस तरह चीज़ें बिगाड़ने लग जाते हैं, जब नाम बिगाड़ने लग जाते हैं, जब लोगों को बाकायदा स्टिमुलेट करते हैं, किसी इदारे के ख़िलाफ़ नफ़रत भरते हैं, तो ये यकीनन फिर काबिल बर्दाश्त कौम के लिए भी नहीं होता, इदारे के लिए भी काबिल बर्दाश्त नहीं होता। तो ये कुछ इस तरह की एलिगेशन थे उनके ऊपर कि वो जिस तरह की वो चीज़ें करते रहे हैं माजी में या अपने व्लॉग्स में, वो काबिल नफ़रत चीज़ें थीं कि जो लोगों में नफ़रत फैला रही थी और इदारे के ख़िलाफ़ लोगों को ज़हन साजी उनकी कर रही थी।
اور مقدمات ان کے پہ اس لیے بنائے گئے کہ ان کی جو ولاگز تھے ان سے جو چیزیں جس طرح مطلب ذہن سازی کی گئی قوم کی، یا جس طرح لوگوں نے ان کو پک کیا ان کی باتوں کو، اور یہ وہی نفرت تھی، وہی جذبات تھے کہ 9 مئی کو جب عمران خان صاحب کو اریسٹ کیا گیا تو اس کے بعد جس طرح لوگوں نے جو ریئیکٹ کیا اس میں کہیں نہ کہیں عادل راجہ صاحب جو تھے ان کا بھی کوئی نہ کوئی کردار موجود تھا، اس وجہ سے انہیں اریسٹ کیا گیا۔ عادل صاحب بات یہ ہے کہ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، جب بھی کوئی ملزم یا مجرم جب بھی کوئی اس طرح کی حرکتیں کرے گا تو یقیناً اسے اریسٹ کیا جانا چاہیے۔ اگر آپ کے ہاتھ اتنے لمبے ہیں اور آپ اگر اریسٹ کر سکتے ہیں تو آپ کو یقیناً ان کو اریسٹ کرنا بھی چاہیے تھی، اور انہوں نے جو ان کی قرار وقی سزا ہے وہ بھی ملنی چاہیے۔ اور عادل راجہ صاحب کے حوالے سے تو بہت سی چیزیں یہ بھی ہیں کہ کچھ لوگوں نے مختلف ایجنسیوں کا کارندہ بھی کہہ رہے ہیں، بیرونی ایجنسیوں کا کارندہ بھی کہہ رہے ہیں، انہوں نے اپنے بھی بہت سے یوٹیوبر ولاگرز کے خلاف بھی انہوں نے اس طرح کی گفتگو ماضی میں یا بہت ماضی قریب میں انہوں نے کی ہوئی ہے کہ جو قابل اعتراض تھی، اور ان کے حوالے سے ویسے بھی وہ ان کا ہمیشہ ہی میں تو یہ سمجھتا ہوں وہ تھوڑی سی مشکوک شخصیت رہے ہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کو گرفتار کرنے کا مقصد کیا تھا؟ ان کو گرفتار اگر انہیں گرفتار لندن میں بیٹھ کر اگر انہیں گرفتار کیا جا سکتا ہے، مطلب ایک دوسری رائے بھی ہے اس پر میں بعد میں بات کروں گا، لیکن پہلی چیز تو یہ ہے کہ لندن میں بیٹھ کر اگر آپ ایک ایسے شخص کو گرفتار کر سکتے ہیں جس نے ماضی میں یا ماضی قریب میں اداروں پر کسی قسم کی کوئی زبان یا بد زبانی کی ہوئی ہے، یا ان کے خلاف کوئی عرضہ سرائی کی ہے، یا لوگوں کی ذہن سازی کی ہے، اب ان کو اریسٹ کر سکتے ہیں، تو پھر ہمارا ایک مجرم کئی سالوں سے لندن میں موجود ہے، وہ صرف چھوٹا موٹا مجرم نہیں ہے، وہ اربوں خربوں روپے کی کرپشن کر کے لندن میں بیٹھا ہے، اور اس کے پاس تو کوئی ایسی سیکورٹی بھی نہیں ہے، وہ اپنے بھائی کی 50 روپے کی ضمانت لے کے ایک اسٹامپ پہ گئے ہوئے ہے، تو اگر لندن میں رہ کر آپ عادل راجہ کو اریسٹ کر سکتے ہیں تو پھر ہمیں ایک اور مجرم بھی ہمارا وہاں پہ بیٹھا ہے، ہمیں وہ بھی پکڑ کے دیں، ہمیں پتہ چلے کہ اس نے ہمارا جو مال لوٹا ہوا ہے، ہمارے ملک کا جو خزانہ لوٹ کے اس نے اپنے سوئس بینک اور باقی اتنے دنیا جہان کے بینکوں میں جو جمع کروا رکھا ہے سارا مال، اور جو اتنے بڑے بڑے پلازے اور اتنے بڑے بڑے فلیٹ جو خرید رکھے ہیں ہمارے پیسوں سے، وہ ہمیں حساب کتاب کون دے گا؟ کہ قوم کا نقصان یا قوم کے ساتھ زیادتی صرف یہی تو نہیں ہوتی کہ قوم کے اداروں کے خلاف بولا جائے، یہ بھی تو زیادتی ہوتی ہے کہ قوم کے بچے کو مغروض کر دیا جائے، قوم کا سارا خزانہ مال لوٹ کر آپ بھاگ جائیں اور آپ ایسے خزانہ چاٹ کے نکل جائیں کہ اس کے بعد ایک آپ نے انا بھی اس ملک میں باقی نہ چھوڑا ہو، اور پوری کی پوری قوم بھوک افلاس اور غربت کی زنجیروں میں کسی ہوئی ہو، اور غربت اتنی بڑھ گئی ہو کہ لوگ اپنی عزتیں تک بیچ رہے ہیں، اور اس کے ذمہ دار وہ شخص ہیں جو لندن میں 50 روپے کے اسٹامپ پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہمیں تو ایک امید بھی لگی ہے اس سے کہ اگر آپ اتنا کام کر سکتے ہیں کہ ایک ایسے شخص کو آپ گرفتار کر سکتے ہیں جو اداروں کے خلاف بولتا رہا ہے، تو آپ اس شخص کو بھی گرفتار کر سکتے ہیں، پھر ہمیں تو یہ بھی بندہ پکڑ کے دیں، یہ بھی ہمارا مجرم ہے، اس کے ساتھ بھی کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے تھا۔ اور دوسری ایک رائے یہ بھی آ رہی ہے کہ عادل راجہ صاحب جو ہے ان کی گرفتاری کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ یہ ایک مخصوص، میں مطلب اس کو مخصوص اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ رائے اس طرح کی بن رہی ہے کہ جب کوئی شخص جب کوئی ادارے کے خلاف بول رہا ہے، جب کوئی شخص آپ کی جو پالیسی ہے جب اس کے اگینسٹ جا رہا ہے، جب آپ جو چاہ رہے ہیں جب اس پہ وہ نہیں کر رہا اور آپ کو وہ اس پہ آپ کے اگینسٹ ہو رہا ہے تھوڑا بہت، جو کہ غلط ہے، جو چیزیں غلط ہیں وہ غلط ہیں، اس میں جو ٹھیک ہیں وہ ٹھیک بھی پھر ہیں، تو اگر کوئی ایسا کر رہا ہے تو آپ اس کو جب چاہیں جہاں سے چاہیں جیسے چاہیں آپ اریسٹ کر سکتے ہیں، تو پھر ہمارا جو مجرم ہے اس کو بھی اریسٹ کریں، وہ بھی ہمیں پکڑ کے دیں، ہمیں بھی پتہ چلے کہ پھر قوم بھی ویسی ہے، ادارے بھی، کیونکہ ادارے قوم کے لیے بنائے گئے ہیں، قوم اداروں کے لیے نہیں بنائی گئی ہے، تو اگر اداروں کی رسپیکٹ ہے، اگر اداروں کے معاملات ہیں تو پھر یقیناً قوم کی بھی رسپیکٹ ہے، قوم کی بھی عزت ہے، قوم کے بچوں کے مستقبل کا بھی کچھ خیال کیا جائے، اور ایسے لوگوں کو بھی سزا ملنی چاہیے، ان لوگوں کو بھی تھوڑا تھریٹ دیا جائے، صرف ایسے لوگوں کو تھریٹ نہ دیا جائے جو کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بیسیکلی تھریٹ دیا گیا ہے عادل راجہ کو اریسٹ کر کے کہ آپ جہاں پہ بھی ہوں گے، جس خانے میں بھی بیٹھ جائیں گے، جس سہرے پہ بھی آپ چلے جائیں گے، ہم آپ کو جہاں سے چاہیں گے جب چاہیں گے ہم آپ کو اریسٹ کر لیں گے۔ اگر آپ اریسٹ کر سکتے ہیں جہاں سے چاہیں جب چاہیں، اگر آپ اریسٹ کر سکتے ہیں تو پھر آپ ایک ایسے مجرم کو بھی اریسٹ کر سکتے ہیں، آپ وہ بھی اریسٹ کر کے دیں، یا پھر آپ کی پالیسی یہ ہے کہ آپ نے صرف اس کو اریسٹ کرنا ہے جو آپ کے اگینسٹ بولے گا، آپ نے صرف اس کو اریسٹ کرنا ہے جو آپ کی پالیسی کے اگینسٹ جائے گا، جو قوم کو لوٹے گا، قوم کے بچوں کو جس نے مقروض کیا، آپ نے اس کو اریسٹ نہیں کرنا، خواہ وہ جتنا بھی بڑا مجرم کیوں نہ ہو۔ بہرحال اس سے دو طرح کی رائے ڈیولپ ہوئی ہے عادل راجہ کی گرفتاری سے، ایک تو یہ اچھا شگون ہے کہ پاکستان کے اداروں کے خلاف کوئی بولے گا، جہاں سے بھی بولے گا انہیں اریسٹ کر لیا جائے گا، دوسری طرف اس نے بہت سے خدشات اور بہت سے اس نے جو ہے لوگوں کے اندر وسوسے اور وہم اور گمان بھی پیدا کر دیے ہیں کہ اگر وہ گرفتار ہو سکتا ہے تو جو گرفتار نہیں ہو رہا، پھر وہ یا تو اس کے اوپر ابھی بھی سرپرستی ہے، وہ بھی اداروں کے خلاف بول کے گیا تھا،
اس نے بھی باقاعدہ جرنیلوں کے نام لے کر ان پر اس نے اعتراض کیے تھے اور اعتراض اٹھائے تھے، اور اس نے بھی کہا تھا کہ ہماری فوج نے خنجر گھونپا، پیٹھ میں خنجر گھونپا کارگل کے میدان پر، وہ ساری باتیں اس نے بھی کی ہوئی تھی، اور وہ ملک کا خزانہ لوٹ کے گیا ہے۔ عادل راجہ شاید کو خزانہ تو نہیں لوٹ کے گیا ہوگا، تو پھر ایسے بندے کو کب گرفتار کیا جائے گا؟ اگر اس کو گرفتار نہیں کیا جاتا تو پھر اس کا مطلب یہی ہے کہ یا تو مجرم کی سرپرستی بھی کی جا رہی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ صرف اس کو گرفتار کیا جائے گا جو آپ کی پالیسی کے اگینسٹ جائے گا، جو قوم کا نقصان کرے گا اسے گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ اینی وے حالات جس طرف جا رہے ہیں آگے بہت ساری چیزیں اور بھی واضح ہوتی چلی جائیں گی، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اگلے ولاگ تک انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ میرا، آپ کا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔